السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قومی یک جہدی کی جان یہ میرا پیارا ہندوستان میں کیسے بھول جاؤں میں کیسے بھول جاؤں چمن کے پھولوں کی مسکان چمن کے پھولوں کی مسکان یہاں کی ہریالی کھلیان میں کیسے بھول جاؤں میں کیسے بھول جاؤں ہماری آن ہماری شان ہے ہندو مسلم میری جان ہماری آن ہماری شان ہے ہندو مسلم میری جان ہمارے دیش کی ہمارے دیش کی پہچان یہاں ہے گیتا اور قرآن میں کیسے بھول جاؤں میں کیسے بھول جاؤں وہ میرا رام رحیم کا میل وہ گڑیا اور گڈے کا کھیل وہ میرا رام رحیم کا میل وہ گڑیا اور چھوٹی موٹی رے وہ چھوٹی موٹی رے وہ اپنا کرکٹ کا میدان میں کیسے بھول جاؤں میں کیسے بھول جاؤں محبت کی ہے جو پہچان وہ تاج محل کیا عالیشان محبت کی تاج محل کیا عالی شان ہمارے لال قلعے کی آن ہمارے لال قلعے کی آن ترنگا میری وطن کی شان میں کیسے بھول جاؤں میں کیسے بھول جاؤں وہ سر سید نہرو حسین احمد مدنی کا کام وہ سر سید نہرو کا نام حسین احمد مدنی کا کام یہاں پیرا یہاں گھنشام یہاں پیرا یہاں گھنشام مجاہد ٹیپو سلطان میں کیسے بھول جاؤں میں کیسے بھول جاؤں اشفاق حمید کا ہے یہ دیش شہیدوں کا یہی سندیش اشفاق حمید کا ہے یہ دیش شہیدوں کا یہی سندیش نہیں جائیں گے کبھی پردیش نہیں جائیں گے کبھی پردیش کلام اور گاندھی کا بلیدان میں کیسے بھول جاؤں میں کیسے بھول جاؤں وہ شامل جھانسی کا میدان جہاں انگریز ہوئے غلطان وہ شامل جھانسی کا میدان جہاں انگریز ہوئے غلطان جہاں کی جنگ ہوئی گھمسان جہاں کی جنگ ہوئی گھمسان قمری ہوتا ہے اعلان میں کیسے بھول جاؤں میں کیسے بھول جاؤں ہے قومی یک جہتی کی جان ہے قومی یک جہتی کی جان یہ میرا پیارا ہندوستان میں کیسے بھول جاؤں
میں کیسے بھول جاؤں. حضرات انبیاء قومی یکجہتی کا ایک خوبصورت ترانہ سماعت فرما رہے تھے. بابا ثناء اللہ پور نبی شریف درجہ رجچاروں متعلم مدرسہ شکل لوگ بنے ٹاور ضلع بشنوری.